بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، کیا حال ہے؟ یقیناً آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش اور خیریت سے رکھے. تو فرینڈس، ویلکم بیک مائی چینل. جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں، ہمارا چینل ہمیشہ ہی منفرد آئیڈیاز لے کر آتا ہے. آج کی ویڈیو بھی آپ کے لیے بہت خوبصورت، بہت زبردست ہے. تو فرینڈس، ہماری ویڈیو پوری لاسٹ تک دیکھے گا. امید ہے آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو بہت پسند آئے گی. تو فرینڈس، آج کی ویڈیو میں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں پارٹی ویئر ڈریسز، بہت ہی خوبصورت، بہت زبردست ہیں. ان کے کلر بہت زبردست، بہت خوبصورت ہیں. ان کی سٹیچنگ بہت بہترین ہے، آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گی. تو فرینڈز، اگر آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو پلیز سب سے شیئر بھی ضرور کیجیے گا، تاکہ سب لوگ ہماری کلیکشن دیکھ سکیں، ان سے آئیڈیاز کیری کر سکیں، اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتا سکیں کہ ان لوگوں کو ہماری ویڈیوز آئیڈیاز کیسے لگ رہی ہیں. آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ ہر ٹائپ کی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گے. آپ لوگوں نے اسی طرح ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہنا ہے، تاکہ آپ لوگوں تک ہم مزید بہترین ویڈیوز اور بہترین کلیکشن پہنچا سکیں، جو آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گی. تو فرینڈز، آپ لوگوں کو ہماری آج کی کلیکشن، آج کا آئیڈیا کیسا لگ رہا ہے، آپ لوگوں نے ہمیں ضرور بتانا، تاکہ ہم نیکسٹ ویڈیو آپ لوگوں کی ڈیمانڈس کے مطابق اور فیشن سے ریلیٹڈ آپ لوگوں کو دکھائیں، جو آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے. آپ لوگوں کی پسند کے مطابق، آپ لوگوں کے ڈیمانڈس کے مطابق ہوگی. آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ ہر ٹائپ کی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیو دیکھنے کو ملیں گی. اسی طرح آپ لوگوں نے ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہنا ہے، اور ہمیں کمنٹ ضرور کرنا ہے کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز آئیڈیاز کیسی لگ رہی ہیں. مجھے امید ہے آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن اور ہماری آئیڈیاز بہت پسند آ رہے ہیں. اسی طرح ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہے گا، ہم مزید بہترین ویڈیوز اور بہترین کلیکشن آپ لوگوں کو دکھائیں گے، جو آپ لوگوں کو پسند، آپ لوگوں کی ڈیمانڈس کے مطابق ہوگی. فرینڈز، آج کی ویڈیو بھی مس مت کیجیے گا. دیکھیں کتنے خوبصورت پارٹی ویئر ڈریسز ہیں، آپ لوگ بھی ان سے آئیڈیاز کیری کیجیے گا. بہت ہی خوبصورت لگیں گے، بہت زبردست لگیں گے. آپ لوگوں کو ہماری امید ہے کلیکشن آج کی بہت پسند آئے گی. اسی طرح آپ لوگوں نے ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہنا ہے. ان شاء اللہ ہم مزید بہترین ویڈیوز اور بہترین کلیکشن آپ لوگوں کو دکھائیں گے، جو آپ لوگوں کو پسند، آپ لوگوں کی ڈیمانڈ کے مطابق ہوگی. تو فرینڈز، اگر آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو، آج کا آئیڈیا اور آج کے کلیکشن پسند آئی ہے، اور آپ لوگ چاہتے ہیں آپ لوگ ہماری مزید بہترین کلیکشن دیکھیں، اسی طرح آپ لوگ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا. ان شاء اللہ ہم مزید بہترین ویڈیوز اور بہترین کلیکشن آپ لوگوں کو دکھائیں گے، جو آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گی. آپ لوگوں کی پسند، آپ لوگوں کی ڈیمانڈس کے مطابق ہوگی. تو فرینڈز، اسی طرح آپ لوگ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہے گا. اگر آپ لوگ اپنے ڈیمانڈس کے مطابق ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں، آپ لوگوں نے ہمیں ضرور بتانا آپ فیشن سے ریلیٹڈ کس ٹائپ کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں. انشاءاللہ ہم پوری کوشش کریں گے آپ لوگوں کو آپ کے ڈیمانڈس کے مطابق فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز آئیڈیاز دکھانے کی. تو فرینڈز، آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولنا، بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے گا، تاکہ ہماری منتھلی ویڈیوز آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ مائی چینل. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات.